حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماہ مبارک رمضان کی آمد آمد ہے، ہر طرف ماہ مبارک رمضان کی فضیلت کے، اس کی عبادات کے چرچے ہیں، اور یقیناً ہونے بھی چاہیے، اس لیے کہ یہ اتنا عظیم اور اتنا بابرکت مہینہ ہے جس میں پروردگار عالم نے اپنے بندوں کے بے شمار نعمتیں نازل کر. اب اس مہینے کی عزت و عظمت کا اندازہ کون لگا سکتا ہے، اس لیے کہ یہ مہینہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں شب قدر بھی پائی جاتی ہے. جب انسان اس مہینے کی ایک رات کو سمجھ نہیں پاتا تو کوئی شب قدر کو کیا سمجھے گا. جب شب قدر نہیں سمجھ سکتا ہے تو اس پورے مہینے کی عزت و عظمت کا اندازہ لگا لینا انسان کے بس کے باہر ہے. تاریخ کے اندر ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام سے اس مہینے کے بہت سارے اسماء وارد ہوئے ہیں، ماہ مغفرت، ماہ صیام، ماہ توبہ، ماہ تقویز، ماہ عبادت، شہر اللہ وغیرہ وغیرہ. آپ جتنے بھی نام دیکھیں وہ کسی ایک نام کی طرف بھی آپ مشاہدہ کریں، غور و فکر کریں، تو آپ کو احساس ہوگا کہ اس کا نام کس بنیاد پہ رکھا گیا ہے. عرض مقصد صرف اتنا سا ہے کہ یہ ماہ مبارک جو اپنی برکتیں اور اپنی رحمتیں اور اپنی نعمتیں لے کر کے بندوں کے لیے آیا ہے، تو آیا ہم اس سے کچھ حاصل کر پا رہے ہیں یا حاصل نہیں کر پا رہے ہیں؟ یاد رکھیے گا، اگر ماہ مبارک رمضان پہ گزر جانے کے بعد بھی ہم ویسے ہی رہے جیسا ماہ شعبان کے آخر میں تھے، تو گویا ہماری مثال ایسی ہے جیسے ہم سمندر میں اترے اور باہر نکل آئے مگر سمندر کے ایک قطرے سے بھی ہم نے استفادہ حاصل نہیں کیا. ہمارا بدن سوکھا پانی میں گیا تو سوکھا ہی باہر چلا آیا ہے. اگر اس ماہ مبارک رمضان کے بعد ہمارے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئی، ہمارے کردار کے اندر، ہمارے عادات کے اندر، ہمارے اتوار کے اندر، ہماری عبادات کے اندر، ہمارے چال چلن کے اندر، ہماری گفتگو کے اندر، تو گویا ہم نے ماہ مبارک سے کوئی بھی استفادہ حاصل نہیں کیا ہے. سب سے پہلی بات، یہ ماہ مبارک رمضان آیا ہے ہمارے مقدر کو بدلنے کے لیے، ہماری تقدیر لکھنے کے لیے. اس مہینے میں آپ کو کیا چاہیے؟ ایک رکعت نماز انسان پڑھتا ہے تو پروردگار 70 رکعت نماز کا ثواب دیتا ہے. پیغمبر اکرم نے یہاں تک فرمایا ہے کہ اس ماہ مبارک میں ایک آیت قرآنی کی تلاوت کرنے کا ثواب اتنا ہی ہے جیسا ایک مکمل قرآن کی تلاوت باقی 11 مہینوں میں ایک مکمل قرآن ختم کرنے کے برابر ہے. اب آپ سوچیں کہ اس میں پروردگار اپنی نعمتیں کتنی زیادہ انڈیل کر دیتا ہے. مگر ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رہے کہ جس طرح سے اچھے کاموں پہ جزا زیادہ ملتی ہے، برے کاموں پہ سزا بھی زیادہ ملتی ہے. وارد ہوا ہے مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، ماہ مبارک میں ایک شخص گرفتار کر کے لایا گیا. جب گرفتار کر کے لایا گیا تو مولا نے پوچھا تمہارا جرم کیا ہے، اس کا جرم کیا ہے؟ کہا مولا یہ شراب پی رہا تھا. مولا نے پوچھا کیا تم نے شراب پی گیا؟ اس نے کہا یبنا علی ابن ابی طالب، یقیناً میں نے پی ہے، میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں. مولا نے اسے 80 کوڑے مارے، حد جاری کی، اور جاری کرنے کے بعد رات بھر زندان میں بند رکھا. دوسرے دن زندان سے باہر نکالا اور پھر 20 کوڑے مارے. وہ شخص خاموش تھا. جب 20 کوڑے مار لیے مولا نے تو اس نے پوچھا اے امیر المومنین، معاف کیجئے گا، جسارت کر رہا ہوں، میں صرف وجہ جاننا چاہتا ہوں کہ جب آپ نے گزشتہ شب مجھے شراب پینے کی بنیاد پر 80 کوڑے مار لیے تھے، حد جاری کر لی تھی، تو پھر یہ آج 20 کوڑے زائد کیوں؟ جواب سنیے گا مولا کا، زائد کیوں؟ مولا نے فرمایا کہ وہ 80 کوڑے جو میں نے تم کو گزشتہ شب میں مارے تھے وہ شراب کی حد تھی، یہ 20 کوڑے جو آج زائد مارے ہیں وہ اس لیے کہ تم نے اس بابرکت مہینے میں یہ گناہ انجام دیا ہے، تم نے اس مہینے کی تقدس کو پامال کیا ہے، اس مہینے کی حرمت کو پامال کیا ہے. اب آپ سوچیں کہ یہ معصومین کی نگاہ میں یہ مہینہ کتنا بابرکت ہے. تو ہمیں بھی اس ماہ مبارک میں اپنے گناہ، اپنے آپ کو، اپنے نفس کو، اپنے ضمیر کو گناہوں سے بچانا چاہیے. ماہ مبارک ہے، ماہ رمضان کہا جا رہا ہے بار بار، ماہ رمضان، ماہ رمضان، ماہ صیام، یہ روزوں والا مہینہ ہے. روزہ کسے کہتے ہیں؟ ایک وقت معین سے بسحر کھانے کے بعد اذان مغرب تک بھوکے رہ گئے، اسی کا نام روزہ ہے؟ جی نہیں، معاف کیجیے گا، یہ شکم کا روزہ ہے. پروردگار شکم کا روزہ نہیں چاہتا، پروردگار روح کا روزہ چاہتا ہے، پروردگار فکر کا روزہ چاہتا ہے، پروردگار نظروں کا روزہ چاہتا ہے. خالی پیٹ لینے کا نام روزہ نہیں ہے. ماہ مبارک میں اپنے پورے اعضاء و جوارے کے ساتھ روزہ رہو، زبان کو بھی روزے سے رکھو، اپنے کان کو بھی روزے سے رکھو،
اپنے ذہنوں کو بھی روزے سے رکھو، اپنی فکروں کو بھی روزے سے رکھو، اپنے گفتگو کو بھی روزے سے رکھو، اگر تمام تر اعضاء و جوارے، جب تک تمام تر اعضاء و جوارے اس بات کی گواہی نہ دینے لگے کہ یقیناً آپ، اچھا دیکھیں یہ گرمیوں کا روزہ ہے، بہت بھاری پڑ جاتا ہے، بڑا بھاری پڑ رہا ہے، دو گھنٹے، چار گھنٹے، چھ گھنٹے میں پبلک ہلاکان ہو جا رہی ہے، پیاس سے جاب رہا وہی چلی جا رہی ہے، اگر ہم امیر المومنین کے ماننے والے ہوتے تو قطن قطن اس طرح سے اپنے آپ کو ماہ مبارک میں پریشان نہ کرتے، پریشان نہ پاتے، نہ کرنے کی بات چھوڑ کے پریشان نہ پاتے، کیوں؟ اس لیے کہ ہم اس مولا کے ماننے والے جس نے صریحتن فرمایا ہے کہ مجھ علی ابن ابی طالب کو گرمیوں کے روزے پسند ہیں، اگر ہم مولا کے چاہنے والے تو یہ روزہ ہم کو خود پسند ہونا چاہیے، اس لیے کہ یہ ہمارے مولا کی پسند ہے، یہ ہمارے امام کی پسند ہے، یہ ہمارے شافع کی پسند ہے، اگر ہماری پسند ہمارے مولا سے میچ نہیں کرتی ہے، مطابقت نہیں رکھتی، تو اس کا مطلب کہ صرف مولا کا نام زبان سے لے رہے ہیں، زبان سے مولا مولا کہنے سے کچھ نہیں ہوگا، زبان سے تو بہتوں نے مولا مولا کہا، مشکلات میں ستر ستر مرتبہ روایت میں آئے لوگوں کہہ دیا، مولا یہ نہیں چاہتے کہ تم زبان سے مولا کہو، بلکہ تمہارے عمل سے یہ ظاہر ہونا چاہیے کہ تم پیرو علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہو۔ لہذا اس ماہ مبارک میں ہمیں کتنا روزہ رہنا ہے، کس حد تک رہنا ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں شکم کا روزہ نہیں رہنا ہے، پورے اعضاء و جوارے کے ساتھ روزہ رہنا ہے، خدا کی بارگاہ میں حاضری دینی ہے، جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے اپنے لیے، اپنے مرحومین کے لیے، اپنے والدین کے لیے استغفار کریں، توبہ کرے، پروردگار تمام مومنوں مومنات کو بالخصوص تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے اور تمام عابدین کی عبادت کو اپنی بارگاہ میں شرف و فضیلت عنایت فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔